جی ہم آپ ای ٹی وی بہار کے بہت شکر گزار ہیں. آپ نے پچھلی بار وہ بائٹ چلائی تھی جس میں آپ نے دکھایا تھا کہ یہاں پہ وہ کوڑا کر کر جمع ہوا تھا, اس کے بعد ایڈمنسٹریشن نے فوری طور اقدام اٹھائے. اس سے پہلے ہمیں بہت مشکل ہو رہا تھا کہ یہاں پہ پیسنجر بھی نہیں آ رہے تھے, اب نا سب کچھ ٹھیک ہو گیا ہے.